वालेकुम दोस्तों। अनकही चाहते की किस्त नंबर 9 लेकर हम फिर से हाजिर हैं। तो आइए नावल को आगे बढ़ाते हैं। नावल को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम चचा जान। अगले दिन इसे ड्यूटी पर जाना था तो वो मोन्ज़ा से मिलने आ गया। वालेकुम सलाम, कैसे हो बेटा? चचा जान ने इसे प्यार दिया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हैं? आज़िब ने पूछा। अल्लाह का शुक्र है मैं ठीक हूँ, इन्होंने कहा तो आज़िब चुप करके बैठ गया। इसे समझ नहीं आ रहा था चचा जान की मौजूदगी में ऊपर कैसे जाए या इनसे कैसे पूछे। कोई बात है क्या? इन्होंने बगौर इसे देखते हुए पूछा। जी नहीं चचा जान, ड्यूटी पर जाना था, फिर जाने कब छुट्टी मिले इसलिए आपसे मिलने आया था बस। आज़िब ने वजाहत देते हुए साफ झूठ बोला था। तो चलता हूँ, खुदा हाफिज़। वो मजबूरन वापस जाने लगा। अपने कमरे में है, जाओ मिल लो। चाचा जान ने मुस्कुराहट छुपाते हुए कहा। जी, आज़िब भी मुस्कुरा दिया। जाओ मिल लो जिससे मिलने आए हो। अब बीवी है तुम्हारी, तुम मिल सकते हो। इन्होंने प्यार से कहा था। थैंक्स चचा जान, वो कहते हुए सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। आ जाओ आयशा, बस 2 मिनट मैं रेडी हूँ। आज़िब ने नॉक किया तो अंदर से इनकी आवाज़ आई। आयशा नहीं है, मैं हूँ, क्या मैं भी आ सकता हूँ? आज़िब ने दरवाज़ा खोलकर शरारत से कहा तो बालों की पोनीटेल बना रही थी। बाल हाथों में मुकद्दर किए वो आईने के सामने मौजूद थी। ब्लैक जीन्स के साथ वाइट शर्ट पहने वो रात की निस्बत फ्रेश थी। जी नहीं, वो बिला मरवत बोली थी। इसने कल से उमर और उस्मान से भी बात नहीं की थी। ओके, तो मैं तवज्जो दिए बिना अंदर आकर बेड पर बैठ गया। ओ काफ़ी देर इसे देखता रहा। मोन्ज़ा इसे तवज्जो दिए बिना बाल बनाती रही तो आज़िब इसके पीछे खड़ा हो गया। 1 मिनट प्लीज़। वो साइड टेबल से निकलने वाली थी कि आज़िब ने इसे रोका। वो ना चाहते हुए भी रुक गई। आज़िब ने मोबाइल निकाल कर मर एक पिक ली थी। इससे पहले कि वो इसको पता चलता वो ले चुका था। वंडरफुल, आज़िब ने शाइस्ती शाइ सताइशी अंदाज में तस्वीर को सराहा था। मोन्ज़ा अपना बैग उठाने लगी तो आज़िब वापस आकर बैठ गया। ये एक इंतहाई गैर इखलाकी हरकत थी। वो गुस्से से बोली थी। यूनिवर्सिटी जा रही हो? आज़िब ने पूछा, लेकिन वो खामोशी से बाहर की तरफ बढ़ी। आज़िब ने इसका हाथ पकड़कर रोका। मोन्ज़ा खामोशी से खड़ी रही। कब तक नाराज़ रहोगी? ड्यूटी पर जा रहा हूँ, अगर इस बार ना लौट सका तो? अल्लाह ना करे। मोन्ज़ा ने तड़प कर इसे देखा तो आज़िब मुस्कुरा दिया। वो पहले से इस पर नज़रें जमाए बैठा था। मेरी तो ड्यूटी है, ये आज हूँ, शायद कल ना रहूँ। वो इसकी आंखों में देखते हुए बोला था। फजूल मत बोले। वो नाराज़ ही बोली थी। वो मुड़ने लगी तो आज़िब ने इसके हाथों पर गिरफ्त मजबूत कर ली। वो सर झुकाए खड़ी रही। आई लव यू। आज़िब ने इसके हाथ की पिश्त पर होंठ रख कर अपनी पाकीज़ा मोहब्बत की पाकीज़ा निशानी सबत कर दी थी। एंड आई विल मिस यू। वो इस पर एक निगाह डालकर बाहर निकल गया। मोन्ज़ा काफ़ी देर खड़ी अपने हाथों को देखती रही। आंसू बिला वजह आंखों में आ रहे थे। अच्छा ना, सॉरी, माफ़ कर दो प्लीज़। उमर और इसके सामने कान पकड़े खड़ा था। आयशा हंसती जा रही थी। मोन्ज़ा, इसको माफ़ ना करना, आयशा ने किचन से आवाज़ दी थी। मोन्ज़ा अक्सर कमरे में पाई जाती थी और उमर को वो कमरे में घुसने नहीं देती थी। आज वो लाउंज में मिली तो उमर मौके का फ़ायदा उठा रहा था। भाभी, आप क्यों विलन बन रही हैं? उमर ने आयशा को लुक्मा लगाया। तो तुमने हरकत ही ऐसी की है। आयशा ने फिर किचन से ही आवाज़ दी। असद भाई ने मना किया था यार, अब तो माफ़ कर दो प्लीज़। वो मिन्नत कर रहा था। उमर, तंग नहीं करो,
عمر بار بار اس کی چیئر ہلا رہا تھا۔ ویسے تو تم بہت خوش ہوگی، اب ایوے موڈ بنا کر دکھا رہی ہو۔ عمر نے اسے چھیڑا تھا تو معاوضہ کافی قہر آلود نظروں سے اسے گھورا تھا۔ اچھا ایسے نہ دیکھو، جانتا ہوں پیارا ہوں میں، عمر منہ بنا کر بولا تھا تو معاوضہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ تم اور خوبصورت۔ معاوضہ اسے چڑھانے لگی۔ وہ اس سے زیادہ عمر سے ناراض نہیں رہ سکتی تھی۔ مانا کہ عازب بھائی ہینڈسم ہیں، لیکن انہیں بھول کر کبھی میری تعریف کر دیا کرو۔ عمر نے اسے چھیڑ کر پھر چھیڑا۔ عازب کے نام پر معاوضہ خاموش ہو گئی۔ کئی ماہ گزر چکے تھے، لیکن آنا تو دور کی بات ہے اس نے کال بھی نہیں کی تھی۔ لاکھ روکنے سے بھی آنسو آنکھوں سے آ رہے تھے۔ کیا ہوا؟ عمر نے بغور اسے دیکھا تو کچھ بھی تو نہیں، وہ کہہ کر سیڑھیوں کی طرف بڑھ گئی۔ اسے کیا ہوا؟ عائشہ نے پوچھا تھا تو جو ڈنر تیار کر کے لاؤنج میں آ چکی تھی۔ پتہ نہیں، عمر نے کندھے اچکائے۔ اسے آج بات بات پر عازب یاد آ رہا تھا۔ بظاہر سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا تو وہ کال کیوں نہیں کر رہا تھا؟ ہر چیز عازب کی یاد دلا رہی تھی، لیکن وہ خود تو کال کبھی نہیں کرے گی، یہ طے تھا۔ وہ کمرے میں آئی تو کتنی ہی دیر بیڈ پر بیٹھی اس جگہ کو جہاں وہ بیٹھا تھا اور اپنے ہاتھوں کو غائب دماغی سے دیکھتی رہی۔ معاوضہ چلو، اب سب تمہارا ویٹ کر رہے ہیں ڈنر پہ۔ کافی دیر سے کمرے میں بند تھی تو عائشہ اسے بلانے آئی۔ وہ لیٹی ہوئی تھی۔ مجھے بھوک نہیں ہے عائشہ، رونے سے آواز بھاری ہو گئی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ عائشہ کو تشویش ہوئی تھی۔ کچھ نہیں، معاوضہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ پورے کمرے میں اندھیرا تھا۔ عائشہ نے لائٹس آن کی تو معاوضہ نے فوراً آنکھیں بند کر لی۔ کیا عازب بھائی نے کچھ کہا؟ عائشہ کو تشویش ہوئی تھی۔ وہ اس کے پاس بیٹھ گئی۔ نہیں، اس نے نفی میں سر ہلایا۔ پھر کچھ نہیں ہوا یار، معاوضہ اکتا رہی تھی۔ اچھا چھوڑو، عازب بھائی کب آئیں گے؟ عائشہ نے پھر اس کا ذکر کیا۔ مجھے کیا پتا؟ معاوضہ کو غصہ آیا تھا۔ کیا مطلب؟ انہوں نے تمہیں بتایا نہیں؟ عائشہ حیران ہوئی۔ انہوں نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ معاوضہ کو آج بلا وجہ رونا آ رہا تھا۔ اٹس اوکے، اٹھو، سب تمہارا ویٹ کر رہے ہیں، عائشہ نے کہا تو وہ اٹھ گئی۔ جانتی تھی اگر وہ نہ جاتی تو عمر یا عثمان میں سے کوئی اسے لینے آ جاتا۔ معاوضہ ابھی بھی ناراض ہو؟ عثمان نے پوچھا۔ نہیں بھائی جان، آپ سے کیسے ناراض رہ سکتی ہوں؟ جی ہاں، بس مجھ غریب کو جرمانے بھرنے پڑتے ہیں سارے۔ عمر نے منہ بنایا تو معاوضہ نے اسے مکہ رسید کیا۔ عمر کی بلا وجہ چیخ و پکار پورے گھر کو سنائی دی تھی۔ معاوضہ واپس روم میں آئی تو ان نون نمبر سے 10 مس کال موجود تھی۔ فون دوبارہ بجا تو اس نے کسی امید کے تحت اٹھایا۔ تھینک گاڈ تم نے فون تو اٹھایا، اس کی رعب دار آواز سنائی دی تھی۔ یہ آواز تو وہ کروڑوں میں بھی پہچان سکتی تھی۔ السلام علیکم، خوبصورت نرم برعب لہجہ۔ وعلیکم السلام، ناراض سا جواب۔ کیسی ہو؟ عازب نے پوچھا۔ آج کال کیسے کر لی؟ معاوضہ نے دل میں سوچا۔ آج تم مجھے یاد کر رہی تھی، اس لیے میں نے کال کر لی، عازب نے کہا تو وہ حیران رہ گئی۔ آج آ گئی یاد؟ معاوضہ نے پھر سے سوچا تھا۔ مجھے تو ہر وقت تمہاری یاد آتی ہے، تمہیں شاید آج آئی ہے، عازب نے کہا۔ آپ کو کیسے پتا؟ معاوضہ نے حیرت سے پوچھا۔ کیا کہ تم مجھے یاد کر رہی تھی؟ عازب نے شرارت سے کہا۔ بالکل نہیں، یہ کہ میں کیا سوچ رہی ہوں، معاوضہ نے منہ بنایا۔ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے مائی ڈیئر وائف، عازب نے اسے چھیڑا۔ معاوضہ نے طنز کیا۔
سچ بتاؤ کیا تم مجھے مس کر رہی تھی؟ اس نے سوال کیا۔ بالکل نہیں، وہ صرف مکر گئی۔ جھوٹ مت بولو، عازب کو برا لگا۔ میں جھوٹ نہیں بول رہی، معاوضہ نے پھر سے جھوٹ بولا۔ ویسے ایک بات بتاؤں، عازب نے بات بدلی تھی۔ وہ خاموش رہی۔ عمر نے مجھے بتایا کہ تم نے اسے کہا جب تمہیں میرے اور دانیہ کے نکاح کے بارے میں پتہ چلا۔ عازب نے ہوا میں تیر چلایا تھا۔ کیا بتایا اس نے؟ معاوضہ کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ عمر نے اس کی بات کبھی کسی سے نہیں کی تھی، اس لیے اس نے تصدیق چاہی تھی۔ یہی تمہیں مجھ سے محبت ہے؟ عازب نے شرارت لفظوں کو توڑ رہا تھا۔ کیا اس ٹائم بھی آپ کال پر تھے؟ معاوضہ نے اسے درمیان میں ٹوک دیا۔ ہاں، تمہیں نہیں پتہ، عازب نے معصومیت سے کہا۔ عمر کے بچے، میں تمہارا سر پھوڑ دوں گی۔ وہ فون بیڈ پر پھینک کر عمر کے کمرے کی طرف بھاگی تھی۔ عازب ہنستا چلا گیا اور تصور کر سکتا تھا کہ اب عمر کا کیا حال ہوگا۔ عمر اپنے کمرے میں اسٹڈی ٹیبل پر بیٹھا تھا۔ معاوضہ نے سائڈ ٹیبل سے پانی کا جگ اٹھا کر اس کے اوپر پھینک دیا۔ وٹ دا عمر غصے سے چلایا تھا۔ کیوں؟ وہ بہت مشکل سے اپنا مائنڈ سیٹ کر کے اسائنمنٹ بنانے بیٹھا تھا جو اب پانی میں بھیگ چکی تھی۔ تم میں کوئی شرم، کوئی حیا کی چیز ہے کہ نہیں؟ معاوضہ نے بیڈ سے کشن اٹھا کر اسے مارا تھا۔ اب بکو بھی کیا ہوا؟ عمر نے صبر سے کہا تھا۔ جب تم نکاح سے پہلے آئے تھے میرے پاس ہمدردیاں کرنے، اس ٹائم پہ عازب بھائی فون پر تھے۔ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ غیر دانستہ طور پر عازب بھائی بول گئی تھی۔ معاوضہ نے ایک بار اور کشن اٹھا کر اسے دے مارا۔ تمہیں کس نے کہا؟ عمر حیران تھا۔ اس نے حالات سنبھالنے کے لیے عازب سے صرف اتنا کہا تھا کہ سگنل گرین ہے، اور کوئی بھی بات نہیں اس نے عازب سے نہیں کی تھی اور نہ ہی فون پر تھا۔ انہوں نے خود کہا معاوضہ سے دانستہ بھائی کہنے سے گریز کیا تھا۔ میں ابھی پوچھتا ہوں ان سے، عازب بھائی تو جانے کس جنم کا بدلہ لے رہے ہیں مجھ سے۔ میری توبہ اگر آئندہ آپ دونوں کے معاملات میں آیا۔ وہ فون ملاتے ہوئے مسلسل بڑبڑا رہا تھا۔ السلام علیکم، عازب کی رعب دار آواز سنائی دی۔ عمر نے فون اسپیکر پر رکھا تھا۔ سلامتی چھوڑیں، سلامت تو آپ نے مجھے رہنے نہیں دینا، عمر غصے سے بولا تھا۔ عازب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ میں نے کیا کیا ہے؟ معصومیت سے بولا۔ آپ بتائیں، معاوضہ سے کیا کہا ہے آپ نے؟ وہ بلا مروت بولا تھا۔ کیا کہا ہے؟ معصومیت تو ختم تھی عازب پر۔ یہی کہ جب یہ محترمہ اعتراف محبت فرما رہی تھی تب آپ فون پر تھے۔ عمر نے لقمہ لگایا تو معاوضہ نے کشن اٹھا کر اسے مارا تھا۔ جواب سنو سسٹر، تشدد نہ کرو۔ عمر نے منہ بنایا تھا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ عازب صاف مکر گیا تو معاوضہ کا پارا ہائی ہو گیا۔ جھوٹ مت بولیں عازب بھائی، آپ نے ابھی 5 منٹ پہلے مجھے یہ بات کہی تھی۔ معاوضہ فٹ بولی تو وہ کہکے مار کر ہنسا تھا۔ بھائی عمر نے لمبا کیا تو معاوضہ بھی ہنس دی۔ سویٹ ہارٹ، پہلی بات یہ ہے کہ میں تمہارا بھائی نہیں۔ خدا کا واسطہ ہے تمہیں اس لفظ کو چھوڑ دو۔ کہتے ہوئے بھائی کہنے سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اور پہلے ہی بڑی مشکل سے یہ نکاح ہوا ہے۔ اور دوسری بات میں نے جھوٹ بولا تھا تاکہ جان سکوں تم نے اعتراف کیا تھا کہ نہیں۔ یہ عمر کی موجودگی فراموش کیے اطمینان سے بولا تھا۔ بلیک میلر، معاوضہ غصے سے کہتی باہر نکل گئی تو وہ دونوں ہنس دیے۔ معاوضہ واپس کمرے میں آئی تو عازب کا میسج آیا۔ پرانے نمبر سے کال اس لیے نہیں کی تھی تاکہ تم بگ بی آصف کی
कॉल बिग बी आजिब की कॉल स्टैंड ना करो कॉल अटेंड ना करो, लेकिन फिर भी भाई कहने से बाज नहीं आई। मोन्जा ने जवाब नहीं दिया, बस इसके लफ्ज़ बार बार पढ़ती रही। आज वो बहुत पुरसुकून और खुश थी। जवाब दो, फिर से टेक्स्ट आया। मोन्जा ने फिर भी कोई जवाब नहीं दिया। कुछ देर बाद फिर से टेक्स्ट आया, कब तक रहोगे आखिर यूं दूर दूर हमसे, मिलना पड़ेगा आखिर एक दिन ज़रूर हमसे। दामन बचाने वाले ये बेरुखी है कैसी, कह दो अगर कह दो अगर हुआ है कोई कसूर हमसे, हम छोड़ देंगे तुमसे यूं बातचीत करना, तुम पूछते रहोगे अपना कसूर हमसे। मोन्जा मुस्कुराकर इसकी भेजी हुई गज़ल पढ़ रही थी, लेकिन आखिर शेर पर वो एकदम उदास हो गई। आजिब की नाराज़गी का तसव्वुर भी इस पर अजाब था। मोन्जा की हाउस जॉब ख़त्म होने वाली थी। आजिब की इसके बाद मोन्जा की हाउस जॉब ख़त्म होने वाली थी। आजिब की इसके बाद कॉल नहीं आई थी, लेकिन वो कभी कभी टेक्स्ट कर लेता, लेकिन मोन्जा जवाब नहीं देती थी। इसके टेक्स्ट से ही इसे तसल्ली मिल जाती थी और वो इन्हें जमा करती, बार बार पढ़ती रहती थी। बाकी सब मामलात अपने रूटीन से चल रहे थे जब इनकी ज़िंदगियों में हलचल मची थी। आयशा क्या हुआ? आयशा भाईजान किधर गए हैं? वो यूनिवर्सिटी से आई तो असद बहुत तेज़ रफ्तारी से घर आया था। उस्मान भागता हुआ गाड़ी में बैठा तो गाड़ी फुल स्पीड से आगे बढ़ गई। तुम चलो अंदर। आयशा की आंखों में ढेरों आंसू थे। वो अंदर आई तो हुसैन साहब भी जाए नमाज पर बैठे ज़ारो कतार आंसू बहा रहे थे। मुझे कोई बताएगा क्या हुआ है? मोन्जा को सख्त वहशत हो रही थी। मोन्जा, आजिब भाई का प्लेन क्रैश हो गया, आयशा ने रोते हुए कहा था। मोन्जा को लगा शायद इसने गलत सुना है। क्या क्या हुआ आजिब को? वो ख्वाब की तरह कैफियत में बोली थी। क्या हुआ है आजिब को? आयशा रोती रही तो मोन्जा ने इसे झिंझोड़ा था। दुआ करो वो अ, दुआ करो कि वो सरवाइव कर जाएं। दुआ करो इन्होंने एक्सीडेंट कर लिया हो। आयशा रो रही थी, लेकिन वो सुन नहीं रही थी। बोझल कदमों से वो कमरे में आई थी। ड्यूटी पर जा रहा हूँ, इस बार ना लौट सका तो। मोन्जा ने वज़ू किया था। ये तो मेरी ड्यूटी है, आज हूँ शायद कल ना रहूँ। मोन्जा ने कर्ब से आंखें मूंद ली। वो जाए नमाज पर बैठकर अपने खुदा के सामने सर बसजूद हुई थी। कितनी ही देर वो इसकी ज़िंदगी की दुआएं मांगती अपने रब के सामने रोती रही। या अल्लाह प्लीज़ इन्हें मुझसे दूर मत करना, इन्हें कुछ हो गया ये तसव्वुर ही मेरी सांस बंद करने लगता है। प्लीज़ अल्लाह जी इन्हें मेरे लिए वापस भेज दें, प्लीज़। मुसलसल रोने से इसकी हिचकियाँ बंद गई थी।